बुलेटिन का आगाज़ करें और आपको बताएं कि इंतखाबात से कबल सियासत में नई सफ बंदी। सिंध की सियासत में नून लीग की बड़ी बाजी। MQM और नून लीग का मुश्तरका इंतखाबी हिकमत अमली पर इतफाक, मिलकर इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया। शहबाज शरीफ की दावत पर खालिद मकबूल सिद्दीकी की सरबराही में MQM वफ़द की लीगी कायद नवाज शरीफ से मुलाकात। आम इंतखाबात, इंतखाबी इत्तेहाद और मौजूदा सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। MQM के नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को कराची आने की दावत। MQM का मरियम नवाज और शहबाज शरीफ से कराची से इंतखाबात में हिस्सा लेने पर इसरार। तफसीलात इस रिपोर्ट में। वफद खालिद मकबूल सिद्दीकी की क़यादत में मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटेरिएट मॉडल टाउन पहुंचा तो नून लीग की क़यादत से मुलाकात की। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा साद रफीक का कहना था कि नून लीग और MQM की क़यादत ने 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात मिलकर लड़ने पर इत्तफाक किया है, जबकि आइंदा तमाम फैसले बाहमी मुशावरत से किए जाएंगे। मुस्लिम लीग नून और MQM के माबैन ये तय पाया है कि इंशाअल्लाह ताला हम 8 फरवरी के इंतखाबात में मिलकर हिस्सा लेंगे। डॉक्टर फारूक सत्तार ने कहा कि सियासतदानों को बातचीत के दरवाजे खोलने होंगे। पाकिस्तान जिन मसाइल और मुश्किलात का शिकार है, कोई एक सियासी जमात अकेले इनको हल नहीं कर सकती। कि कोई एक जमात इस पोजीशन में नहीं है कि वो मुल्क के जुमला मसाइल और जो अवाम जिन मसाइल में पिसे हुए हैं उनसे उन्हें बाहर निकाल सके। तो ज़रूरी है कि उसके लिए एक वसीतर मफाहिमत और इश्तराक अमल इख्तियार करना है। जो मुश्तरका हिकमत अमली की बात हुई है तो इंतखाबात में भी मुश्तरका हिकमत अमली इख्तियार की जाएगी। MQM के डिप्टी कन्वीनर मुस्तफा कमाल का कहना था कि पाकिस्तान के मसाइल का हल IMF के पास नहीं बल्कि कराची के पास है। वो शहर पाकिस्तान को 68% रेवेन्यू कमा कर देता है, आज भी दे रहा है। पाकिस्तान को इस क्राइसिस से निकालने का कि अगर कोई चाबी है तो वो शहर को फीड करके उसको उसका ड्यू शेयर देकर है, ताकि हम उससे पूरे पाकिस्तान को निकालेंगे। आज की इकोनॉमिक सूरत हाल से अगर कोई IMF नहीं निकाल सकता, कराची निकाल सकता है, लेकिन कराची जो कि दूध देने वाली गाय है उसको चारा तो खिलाओ। मुलाकात के बाद मुश्तरका एलामिया में MQM और मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने 6 रुकनी कमेटी कायम की, जो 10 रोज में सिंध के शहरी इलाकों के मसाइल के हल के लिए जामिया चार्टर तैयार करके क़यादत को भिजवाएगी। कैमरामैन जमील अहमद के साथ राव दिलशाद हुसैन। MQM पाकिस्तान तंजीमी ढांचे को मुनज़्ज़म करने के लिए सरगर्म है। गुज़श्ता दिनों पार्टी में शमूलियत इख्तियार करने वाले तहरीक लबैक पाकिस्तान के साबिक अमीर कराची को अहम ओहदा दे दिया गया। राब्ता कमेटी की मंजूरी के बाद अल्लामा रजी हुसैनी नक्शबंदी को सेंट्रल ऑर्गेनाइजिंग कमेटी का ज्वाइंट इंचार्ज मुकर्रर कर दिया गया। तफसीलात जानेंगे, शुएब मुख्तार हमारे साथ मौजूद हैं। शुएब, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, MQM पाकिस्तान तंजीमी ढांचे को मुनज़्ज़म करने के लिए काफ़ी सरगर्म दिखाई देती है। गुज़िश्ता दिनों जो है पार्टी में शमूलियत इख्तियार करने वाले तहरीक लबैक पाकिस्तान के साबिक अमीर कराची को जो है अहम ओहदा जो है दे दिया गया है। TLP के साबिक मरकजी शुरा के रुकन अल्लामा रजी हुसैनी नक्शबंदी को सेंट्रल ऑर्गेनाइजिंग कमेटी का ज्वाइंट इंचार्ज जो है मुकर्रर कर दिया गया है। राब्ता कमेटी की मंजूरी के बाद जो है बाकायदा तौर पर सर्कुलर भी जारी हुआ है। अल्लामा रजी हुसैनी नक्शबंदी ने गुज़िश्ता दिनों जो है लियाकताबाद स्टूडेंट्स ग्राउंड में होने वाले जलसे में अपने साथियों समेत MQM में शमूलियत इख्तियार की थी। हालिया दिनों MQM की आला क़यादत से मुख्तलिफ सियासी व मजहबी जमातों के रहनुमा भी जो है राब्ते कर रहे हैं, जिसके तहत जल्द मुख्तलिफ बिरादरियों और जमातों के कारकुनान व रहनुमाओं की MQM में बड़ी तादाद में शमूलियत मुतवक्का है। जी ठीक है शुएब मुख्तार, बहुत शुक्रिया आपका। मेयर कराची ने वॉल चॉकिंग करने वालों के खिलाफ डंडा उठा लिया। मुर्तज़ा वहाब कहते हैं कि शहर से वॉल चॉकिंग मिटाकर दीवारों पर पाकिस्तान की सकाफत से जुड़े नक्शो निगार बनाएंगे। तफसीलात शुएब मुख्तार की रिपोर्ट में। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब शहर को सरसब्ज़ व शादाब और खूबसूरत बनाने के लिए मुतारिक। II चंडीगढ़ रोड से वॉल चॉकिंग का खात्मा। मेयर कराची ने वॉल चॉकिंग करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाइयाँ अमल में लाने का अंदिया दे दिया। कहा कोशिश है कि शहर से वॉल चॉकिंग मिटाकर दीवारों पर पाकिस्तान की सकाफत से जुड़े नक्शो निगार बनाएं। सड़कों को खोदने, फुटपाथ तोड़ने और पथारे लगाने की किसी को इजाज़त नहीं देंगे। तो वॉल चॉकिंग के खिलाफ शहर भर में हम कार्रवाई करने की कोशिश कर रहे हैं
اور کوشش کرتے ہیں کہ وال چاکنگ کو ریموو بھی کیا جائے اور وہاں پہ کوئی خطاطی وغیرہ یا کوئی اچھی رنگ سازی ہم کر لیں تاکہ ایک اچھا امپریشن ہمارے شہر کا پڑے. بیرسٹر مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ آئی چندی گڑھ روڈ کے سیوریج کے نظام، اسٹریٹ لائٹس اور فٹ پاتھ کو درست کیا گیا ہے. بلدیہ عظمی کراچی شہر کی خوبصورتی کو تباہ کرنے والوں کو لگام ڈالنے کے لیے اپنا کردار ادا کرے گی. چندی گڑھ روڈ چونکہ ہمارا فائنینشیل کیپٹل ہے، ہم نے سڑک کو ٹھیک کرنے کا ایک منصوبہ بنایا تھا جس کے اوپر کام ہو رہا ہے، جس کے تحت اس کے اندر وائرز کو انڈر گراؤنڈ کیا گیا ہے، اس کی ڈرینیج کو ٹھیک کیا گیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی جو سڑک تھی جو سروس روڈ تھی یا جس کو فٹ پاتھ کہہ لیں، پیومنٹ کہہ لیں، اس کو بھی ٹھیک کیا جا رہا ہے. نئی اس کے اندر لائٹیں وغیرہ لگائی جا رہی ہیں، خوبصورت جو لیمپس ہوتے ہیں. تو انشاءاللہ وہ کام چل رہا ہے اور عنقریب آپ دیکھیں گے کام کو مکمل کر لیا جائے گا. میئر کراچی نے بلاول بھٹو کی قیادت میں شہر کی ترقی و خوشحالی کے لیے کام کرنے کے عزم کا اظہار کیا. کہا پیپلز پارٹی خدمت کی سیاست پر یقین رکھتی ہے، عوامی مسائل حل کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائیں گے. کیمرامین فرحان احمد کے ساتھ شعیب مختار، سٹی 21 نیوز، کراچی. میگا پروجیکٹس کے نام پر دھوکہ. سرجانی ٹاؤن کے UC 5 اور 6 میں سڑکوں اور برساتی نالوں کی تعمیرات میں ناقص مٹیریل کا استعمال. علاقہ عوام نے سارے کام کو ناقص قرار دیا. رضوان احمد کی رپورٹ. عوامی نمائندوں کا عوام کو دھوکہ، میگا پروجیکٹس کرپشن کی نظر. عوام کا سڑکوں کے ناقص تعمیر کو ماننے سے انکار. ایک تو تاخیر، اوپر سے لیپا پوتی. منگو پیر ٹاؤن کی UC 5 اور 6 کے مکین سڑکوں اور برساتی نالوں کی تعمیر میں تاخیر اور ناقص تعمیر سے پریشان ہیں. کہتے ہیں زیر زمین یوٹیلیٹی لائنوں کی مرمت کیے بغیر نالے اور سڑک تعمیر کی جا رہی ہے. لیکن ابھی 3 سال ہو چکے ہیں. اب میری بیک سائڈ بھی ابھی دیکھیں نا، کریمی چورنگی سے GS وہ بھی روڈ بھی ان کے ساتھ ہے. واٹر اینڈ سیویج بورڈ کی پوری لائنیں ہیں، حالانکہ یہ لائنیں پوری نئی ان کو ڈالنی چاہیے تھی کیونکہ ڈیمیج ہو چکی ہے. ایک یہ بھی اعتراض ہے محلہ کو، بھئی یہ پائپ مین ہول جو ہے سیویج کے 3-3 4-4 فٹ کی لائن ڈالی گئی ہے، وہ سیوریج کے اوپر مین ہول بنا دیے. سرجانی ٹاؤن کے میگا پروجیکٹ منصوبے کے تحت 4K چورنگی سے لیاری ندی تک برساتی نالا تعمیر کیا جا رہا ہے، جبکہ 8 اور 5000 روڈ بھی برسوں بعد بھی زیر تعمیر ہیں. ناقص مٹیریل استعمال ہوا اور ساتھ ساتھ یہ جو دو روڈ بن رہے ہیں 4K چورنگی سے لیاری ریور تک، یہ میرا خیال ہے 1-2 دن کے مہمان ہوں گے اور یہ جو ہے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائیں گے. لہٰذا میں یہ درخواست کرتا ہوں اعلیٰ حکام سے اور جو ذمہ داران KDA کے کہ وہ اس کو فی الفور مکمل کرنے کی طرف کوشش کریں. ترقیاتی کاموں کی سست روی سے عوام کی مشکلات اور خدشات دونوں میں اضافہ ہو رہا ہے اور ان کا مطالبہ ہے کہ منصوبوں کی لیپا پوتی کے بجائے پہلے زیر زمین لائنوں کو درست کیا جائے، پھر نالا اور سڑکیں تعمیر کی جائیں. کیمرامین اجلان چیپا کے ہمراہ رضوان احمد، سٹی 21. سندھ اور نیو یارک کو سسٹر سٹی قرار دینے کی کوششیں. نگراں وزیر اعلیٰ مقبول باقر اور نیو یارک اسٹیٹ کے ڈپٹی اسپیکر کی ملاقات. مقبول باقر نے کہا کہ سسٹر سٹی قرار دینے سے سندھ اور نیو یارک کے مختلف شعبوں کے لوگوں کا آپس میں رابطہ قائم ہوگا. تفصیلات اس رپورٹ میں. نگراں وزیر اعلیٰ سندھ سے نیو یارک اسٹیٹ کے ڈپٹی اسپیکر کی ملاقات. کراچی اور نیو یارک کو سسٹر سٹی قرار دیے جانے کا امکان. نگراں وزیر اعلیٰ سندھ بولے پروجیکٹ کی بدولت وفود کے تبادلے اور ڈاکٹرز اور انجینئرز جیسے پیشہ ورانہ افراد کے درمیان تعاون ممکن ہوگا. سندھ کے پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر کے تعلیم دان اور تاجروں کو نیو یارک کے اداروں کے ساتھ مل کر کام کرنے کے مواقع میسر آئیں گے. ڈپٹی اسپیکر فلپ راموس نے کہا کہ وہ پاکستانی طلباء کے لیے نیو یارک کے تعلیمی اداروں اور امریکہ کے دیگر اداروں میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے ایک اسکالرشپ پروگرام قائم کرنے پر غور کر رہے ہیں. امریکن پاکستانی کمیٹی کے پاکستانی طلباء کو امریکہ میں اسکالرشپ دینے کی تیاری. وزیر اعلیٰ نے چیف سیکرٹری ڈاکٹر فخر عالم کو ہدایت کی کہ وہ نیو یارک اسٹیٹ اور صوبہ سندھ کو سسٹر سٹی قرار دینے کے لیے ضروری کاغذی کارروائی کریں. عام انتخابات کی تاریخ کا اعلان ہوتے ہی سیاسی جماعتوں کی تیاریاں تیز ہو گئیں. پاکستان مسلم لیگ فنکشنل کی جانب سے ضلع کرنگی UC 5 میں تقریب کا انعقاد کیا گیا. انتخابات کی تاریخ کا اعلان، سیاسی ماحول میں پڑ گئی جان. سیاسی جماعتوں نے تیاریاں شروع کر دی. پاکستان مسلم لیگ فنکشنل کی جانب سے ضلع کرنگی UC 5 میں تقریب کرنگی کے صدر تنویر چودھری، PS 96 کے صدر سردار آصف، PS 97 کے صدر معروف چشتی نے شرکت سے خطاب کیا. ضلع کرنگی کے صدر نے سیاسی صورتحال پر بات کرتے ہوئے کہا عام انتخابات تک عوام میں شعور اجاگر کریں گے تاکہ اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں. انشاءاللہ تعالیٰ ابھی تو یہ چھوٹے چھوٹے پروگرامز کریں، اس کے بعد یہ بڑے پروگرامز میں ان کو لے کر جاؤں گا اور علاقوں کے اندر بتاؤں گا کہ اگر جس طرح آپ لوگوں کو استعمال کیا گیا اور ووٹوں کو استعمال کیا گیا لوگوں کو، اور اس طرح کہ آپ ایسے لوگوں کو ووٹ نہ دیں. پلیز
ایسے لوگوں کو ووٹ دیں جو آپ کی دکھ درد میں آپ کے کام آ سکیں, آپ کے علاقے کا کام کر سکیں. اس موقع پر دیگر رہنماؤں کا کہنا تھا ضلع کرنگی میں بے شمار عوامی مسائل ہیں جن کے حل کے لیے کوئی مؤثر اقدامات نہیں کیے جاتے. مسلم لیگ فنکشنل مسائل کے حل کے لیے ہمیشہ تیار رہتی ہے. زیادہ سے زیادہ لیڈیز کو چاہتی ہوں کہ فنکشن لیگ میں کام کریں اور اچھا کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ہم, اور یہی ہے. اور لیڈیز جتنی تعداد میں ہمارے ساتھ آئیں اور ہم ان کی مدد کریں گے. ڈسٹرکٹ کی پوری کابینہ ہماری یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے. تنویر چودھری صاحب اور دوسرے قائدین یہاں پر آئے ہوئے ہیں. انشاءاللہ عوام کے مسائل کو جلد از جلد اور ترجیحی بنیادوں پہ حل کرانے کا عزم رکھتے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. تقریب میں سندھ کے جنرل سیکریٹری پیر صدر الدین شاہ راشدی کی سالگرہ کا جشن بھی منایا گیا. ڈالر کی اونچی اڑان جاری ہے. انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 10 پیسے مہنگا 286 روپے 39 پیسے پر پہنچ گیا. 16 اکتوبر سے اب تک انٹر بینک میں ڈالر 9.5 روپے مہنگا ہو چکا. اشرف خان کی رپورٹ. ڈالر کی اڑان, درآمدی بل اور بیرونی قرض کا دباؤ, روپیہ کمزور اور ڈالر تگڑا. اسٹیٹ بینک رپورٹ کے مطابق انٹر بینک میں امریکی ڈالر 1 روپے 10 پیسے مہنگا ہو کر 286 روپے سے بھی تجاوز کر گیا. انٹر بینک میں ڈالر 285 روپے 29 پیسے سے بڑھ کر 286 روپے 39 پیسے پر بند ہوا. رپورٹ کے مطابق 16 اکتوبر سے اب تک انٹر بینک میں امریکی ڈالر 9 روپے 56 پیسے مہنگا ہو چکا ہے. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 50 پیسے مہنگا ہو کر 287 روپے 50 پیسے پر پہنچ گیا ہے. فورکس ایسوسی ایشن صدر ملک بستان کا کہنا ہے کہ برآمدات اور ترسیلات زر بہتر ہوئی ہے. ساتھ ہی درآمدی بل کی طلب پر روپے پر دباؤ ہے. یہ IMF کا وقت ہے جو کہ 7 ارب 710 ملین ڈالر جو پاکستان کو ملنے ہیں, اور یہ پہلے ریویو اگر ہم کامیاب ہو جاتے ہیں تو 6 ارب 3 کروڑ ڈالر جو ہیں وہ ہمیں ملیں گے ورلڈ بینک, ایشیا بینک, اسلامی بینک سے, اور باقی ممالک سے بھی فنڈ آنا شروع ہو جائیں گے. وہ پاکستان کے جو ہے جو یہ فنڈ آئیں گے آپ دیکھیں ڈالر کا ریٹ تیزی سے گرے گا. ڈالر کے ساتھ اوپن مارکیٹ میں یورو 1 روپے مہنگا ہو کر 307 روپے اور برطانوی پاؤنڈ 1 روپے مہنگا ہو کر 356 روپے 50 پیسے کا ہو گیا ہے. مارچی درہم 50 پیسے کمی سے 80 روپے 80 پیسے اور سعودی ریال 10 پیسے کمی سے 76 روپے 90 پیسے کا ہو گیا ہے. اشرف خان, سٹی 21. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے دوسرے روز اتار چڑھاؤ رہا. دن کا آغاز تیزی سے ہوا, کاروبار کا نیا ریکارڈ قائم. تفصیلات اشرف خان اور ایاز رانا کی رپورٹ میں. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے دوسرے روز ملا جلا رجحان. دن کے آغاز میں تیزی, کاروبار کے دوران نیا ریکارڈ قائم کر دیا اور منفی اختتام. پہلی بار 100 انڈیکس 54,312 کی سطح پر پہنچ گیا. ماہرین کا کہنا تھا مارکیٹ میں سرمایہ کاری ہونا بہت خوش آئین ہے. انٹریم گورنمنٹ نے کام کیا ہے. دیکھیں آپ کی اسمگلنگ رک گئی ہے, آپ کا جو ہے روپی پیرٹی ابھی تھوڑا سا بڑھا ہے, لیکن اگر کنٹرول کافی حد تک ہے. اور پلس چیزیں دیکھیں IMF کا آپ کا ریویو اتنی آسانی سے ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, ٹیکسیشن کی ان کی ڈیمانڈ سے تو ہمیشہ سے رہی ہیں, تو یہ ساری چیزیں انڈیکیٹ کر رہی ہیں کہ آپ بہتری کی طرف جا رہے ہیں. اور پلس ایک اور چیز ہے, انٹرسٹ ریٹ آپ پیک آؤٹ کر چکے ہیں. دیکھیں جب انٹرسٹ ریٹ نیچے آتے ہیں تو اوبیسلی مارکیٹ میں لگ رہا ہے کہ انٹرسٹ ریٹ بڑا کٹ آئے گا. اس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ مارکیٹ میں بائنگ آ رہی ہے. جو فنڈس فکس میں بیٹھے ہوئے ہیں اوبیسلی وہ ڈائیورٹ کر کے اسٹاک مارکیٹ میں آئیں گے. دن کے اختتام پر مارکیٹ میں 124 پوائنٹس کی کمی سے بند ہوا اور 100 انڈیکس 53,735 کی سطح پر آ گیا. 100 انڈیکس میں 1 نومبر سے اب تک 1815 پوائنٹس کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. آج مارکیٹ میں 364 کمپنیوں کے 50 کروڑ 60 لاکھ شیئرز کا کاروبار ہوا, جن کی مالیت 18 ارب 25 کروڑ روپے رہی. مارکیٹ میں 125 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں اضافہ اور 219 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں کمی ریکارڈ کی گئی. کیمرامین حیدر کے ساتھ ایاز رانا, سٹی 21. 12 ماہ مسلسل ٹیکسٹائل کی برآمدات میں کمی کے بعد اضافہ. نیشنل بزنس گروپ چیئرمین میاں زاہد حسین نے کہا کہ حکومتی اقدامات کی وجہ سے 12 ماہ بعد ٹیکسٹائل کی برآمدات میں 5% کا اضافہ ہوا ہے. اشرف خان رپورٹ کریں گے. پاکستان کی معیشت رائٹ ٹریک پر, صنعتوں پر خوشگوار اثرات. ٹیکسٹائل کی بڑھنے لگی برآمدات. 12 ماہ بعد ٹیکسٹائل کی برآمدات میں اضافہ ہو گیا. نیشنل بزنس گروپ چیئرمین میاں زاہد حسین نے کہا کہ اکتوبر 2022 کے مقابلے اکتوبر 23 میں ٹیکسٹائل کی برآمدات 5.10% اضافہ ہوا. میاں زاہد حسین نے کہا کہ وزیر تجارت گوہر اعجاز سے اسلام آباد میں ملاقات ہوئی. گوہر اعجاز نے برآمدات بڑھانے کے لیے کیے جانے والے اقدامات کی یقین دہانی کرائی. جی بہت اچھی خبر ہے کہ 5% کا اس میں انکریز ہوا ہے 12 مہینے کے بعد, اور میں سمجھتا ہوں کہ آئندہ اس میں مزید انکریز کی بھی ہمیں توقع رکھنی چاہیے. چیئرمین نیشنل بزنس گروپ نے کہا کہ اسمگلرز ہنڈی حوالہ کے غیر قانونی کاروبار پر کریک ڈاؤن کے فوائد ہو رہے ہیں, مگر اب گیس کی قیمت میں دگنا اضافے کا جو فیصلہ کیا ہے اس کے منفی اثرات ہو سکتے ہیں. ہم نے جو گیس کی قیمتیں انکریز کی ہیں تو اس کا بھی امپیکٹ آئے گا.
तो देखना यह है कि उसको गवर्नमेंट किस तरीके से कंट्रोल करती है। अच्छा, मियां जाहिद हुसैन ने कहा कि इंडस्ट्री की पैदावारी लागत बढ़ने से कैसे खरीदार को माल फरोख्त कर सकेंगे। मौजूदा 22% शरह सूद का रेट बहुत ज्यादा है, इसमें कमी होनी चाहिए। कैमरामैन कयूम शेख के हमरा अशरफ खान, सिटी 21। अल्फा स्पोर्ट्स फेस्टिवल में ए लेवल गर्ल्स बास्केटबॉल का फाइनल खेला गया। अल्फा कॉलेज ने सेडर कॉलेज को शिकस्त देकर टाइटल जीत लिया। मोहम्मद हमाद की रिपोर्ट। अल्फा स्पोर्ट्स फेस्टिवल में अल्फा कॉलेज और सेडर कॉलेज के दरमियान गर्ल्स बास्केटबॉल ए लेवल का फाइनल मुकाबला हुआ। अल्फा कॉलेज ने शानदार खेल पेश करते हुए सेडर कॉलेज को 3 के मुकाबले में 36 पॉइंट से शिकस्त देकर टाइटल जीत लिया। फाइनल जीतने पर अल्फा कॉलेज के खिलाड़ियों ने जश्न भी बनाया। कप्तान हाइका और दीगर खिलाड़ियों ने कहा कि जीतने की बेहद खुशी है। कॉलेज की मैनेजमेंट और कोचेज ने भी भरपूर सपोर्ट किया। बहुत खुशी है। लास्ट ईयर की ASF में हम नहीं जीत पाए थे, तो 1 साल से हमारा यही एक ड्रीम था कि ASF इस दफ़ा जीतना है। मेन पूरा साल हम इसी चीज़ पे वर्क कर रहे थे और अल्हम्दुलिल्लाह जीत गए हम। बहुत खुशी है। इट वाज अ वेरी एंथुसियास्टिक मैच। पूरा टूर्नामेंट ही एंथुसियाज्म से भरा हुआ था और हम लोग जीते फाइनल। मैनेजमेंट सुपर्ब थी और जिन्होंने मैनेज किया है, हैट्स ऑफ टू देम, बिकॉज़ इतना बड़ा टूर्नामेंट मैनेज करना आसान नहीं होता और हर कोई नहीं कर सकता। सेडर कॉलेज की खिलाड़ियों का कहना था कि हमने खूब एंजॉय करके खेला। कोशिश है अगले सीजन में फाइनल जीतें। हम लास्ट ईयर भी अल्फा स्पोर्ट्स फेस्ट में आए थे एंड अकोमोडेशन एवरीथिंग इज़ परफेक्टली। हमें अच्छा लगता है अल्फा स्पोर्ट्स लेक्स में। लास्ट टाइम भी हम आए थे, इट वाज अमेजिंग, इट वाज रियली फन एंड टफ कंपटीशन ऑब्वियसली बहुत है बिकॉज हर टीम प्रैक्टिस करके आती है, मेहनत करके आती है, बट इट वाज वेरी टफ कंपटीशन एंड आई एम रियली प्राउड ऑफ माई टीम कि हम लोग 2nd पोजीशन पे आए। इट्स ओके, हम हार गए फाइनल्स, नॉट द लास्ट टूर्नामेंट, बट आई एम रियली प्राउड ऑफ माई। अल्फा स्पोर्ट्स फेस्टिवल की इख्तितामी तकरीब में फातेह और रनर टीम को इनाम दिए जाएंगे। कैमरामैन गुलफाम के साथ मोहम्मद हम्माद, सिटी 21। समाजी रवैये, असरी सियासत और रोज़मर्रा मसाइल जैसे अहम मौजू पर कराची में आर्ट नुमाइश सज गई। तफसीलात रिपोर्ट करेंगे राहिल बेग। असरे हाजिर के मसाइल को उजागर करने का मुनफरिद अंदाज, मसाइल ब्रश और रंगों से कैनवस पर बिखेर दिए। मुकामी आर्ट गैलरी में फैसलाबाद और कराची के मुसव्विर के तैयार करदा फनपारों की नुमाइश दी फैंटेसी के नाम से सज गई। फैसलाबाद के मुसव्विर असद हुसैन ने हालात हाजरा और रोजमर्रा जिंदगी में होने वाले मसाइल को रंगों में ढालकर कैनवस की जीनत बनाकर समाजी रवैयों की अक्कासी की। काम के अंदर जो चीज़ें हैं वो सेम इश्यूज़ हैं जो अभी महंगाई के लिहाज से हम जिन जिन फेसेस से गुज़र रहे हैं, तो वो इमेजिनरी हम उनके हेड पे है, तो एज ए जो बर्डन फील कर रही है पूरी जनरेशन, और इन इश्यूज़ को लेके रोज़ मीडिया के थ्रू या पब्लिकली जो साउंड्स क्रिएट हो रहे हैं ये उसके ऊपर है। कराची से ताल्लुक रखने वाले मुसव्विर नुमान सदीकी ने भी असरी सियासत मसाइल के तनाजुर में तंज को रंग की मदद से कैनवस पर सजाया, जिसे हाज़रीन की जानिब से खूब सराहा गया। इस तरह की एग्जीबिशंस बहुत ज़रूरी होती हैं नए आर्टिस्टों के लिए, ताकि वो उनको पता हो कि आगे उन्होंने भी फील्ड में जाकर किस तरह से काम करना है, अपनी एग्जीक्यूशन कैसे करनी है काम की, तो ये तो बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। इस तरह की एग्जीबिशन ऑब्वियसली बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि वो आपका एटमॉस्फेयर चेंज करती हैं, आपकी थिंकिंग चेंज करती हैं, और ऑब्वियसली आपको एक नए विजुअल्स, एक नई फॉर्म पता चलती है, ठीक है, कि आर्टिस्ट जो है वो इन चीज़ों को कितना डीपली देख रहा है और उनको किस तरह परसीव कर रहा है, ठीक है। फन मुसव्विरी से दिलचस्पी रखने और इस फन में नए आने वालों ने आर्ट नुमाइश को ताज़ा हवा का झोंका और हौसलामंद इकदाम करार दिया। कैमरामैन शहरियार अली के साथ राहिल बेग, सिटी 21। न्यूज़ स्टूडियो साप्ताह के लिए इतना।